अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हाँ उज़ैर तो तुसा मेरा यूट्यूब चैनल पे वेला उज़ैर। आज तुसा सोचेंदे पे हो सके मतलब मेरी उर्दू तो अचानक सराकी किमें थी गई है ओ ई वजह करके थी गई है। आज तो बाद मतलब मेरे जितने भी विलाग हसन वो सारे के सारे सराकी हसन, क्योंकि एक तो मतलब मेरी मादरी ज़ुबान जड़ी है, माँ बोली ज़ुबान जड़ी है वो मतलब सराकी है पई। तो बेसिकली मतलब कि नहीं कई साइड को गाइडलाइन मिली है, मतलब गाइडनेस मिली है कि तुसा जी ज़ुबान है वो तुसा अपनी सराकी यूज़ करो, वो तेरे वास्ते एक बेस्ट ऑप्शन है। तो सराकी ही इंशाल्लाह आज तो बाद मतलब मेरे नेक्स्ट व्लॉग आसन। बाकी तुसा दोस्तों को गुजारिश है कि जेड़े दोस्त मेरे ये चैनल ते न्यू ही पे चैनल को सब्सक्राइब कर गिनो, तो वीडियो को लाइक कर गिनो, उस तो बाद करनी है वीडियो शुरू। तो मैं आज मतलब दोपहर का टाइम है, तो मैं मतलब धूप शुप निकली खड़ी है। मैं सोचा कि इडू सारे नाल ट्यूबवैल चलता पे, मैं कि क्यों ना हो ट्यूबवैल ते वन के ना एक सोहनी जी ते प्यारी जी वीडियो बनावा, तुसा दोस्तों को भी ट्यूबवैल की सैर करावा कि सारे ट्यूबवैल का सराकी का माहौल क्या है पिया, कि सारे सराकी का जो कल्चर है वो क्या है पिया, तो ट्यूबवैल तो मतलब असा किमें धाने हैं वो भी मतलब तो मजीद चल के ना डिटेल लिखेने हैं। उनके को पहले मैं एक छोटे जे मतलब अपने खेत खड़े में तो मैं खेत का विजिट भी करे ना, तो चल के तो ट्यूबवैल की सैर भी करवाना। दोस्तों ये खेत है पिया जड़े कि तुसा रेदे पे इस टाइम मतलब इतना ग्रीनरी जी है बहुत ज़्यादा है, मतलब बहुत ज़्यादा सर सब्ज है पिया। तो ये सारे का सारा जड़ा ये पौधा लगा हुआ है, ये सारे का सारा बाजरी का लगा हुआ है। उस तो बाद ये बेरी का दरख्त है पिया, और सामने भी ये सारे जितनी पाल खड़ी है ये सारे बेरी का दरख्त की पाल है पई। उनके तो अलावा ये भी इतना बाजरी है पई सारी, तो उनके को अलावा अगू खेत ही असा जो ट्यूबवैल से वजने वो ट्यूबवैल उतना सामने पै थे, उतना टिब्बे के नुक्कट पै थे। तो तुसा दोस्तों को ना जुल के दिखेने हैं एक खेत का माहौल है पिया, सर सब्ज भी अल्हम्दुलिल्लाह सारे को बहुत अच्छा खासा है पिया, और माहौल भी है जड़ा वो भी मतलब बहुत अच्छा खासा है पिया। तो अल्लाह ताला दी ज़ात दा शुक्र है। बाकी उस तो बाद मेरे सारे वहाँ के इतना गंदम मतलब इस टाइम लग चुकी है, और जी बेसिकली गंदम है वो मतलब ज़मीन निकल चुकी है, गंदम इस टाइम स्टार्ट है। कुछ लोग ला चुके हैं, तकरीबन 70% 70% लोग ला चुके। उस तो बाद जो बाकी हैं वो अजें तक लैंदे वदन। इडू भी सारी गंदम है पई, इडू सारे नाल रोड लगता है, तो सारी हरियाली है, सर सब्ज माहौल है, तो यही मतलब खुला मैदान है। अल्हम्दुलिल्लाह बहुत पुरसकून जगह है पई, और बहुत ही अच्छी जगह है पई। कहता वदे में ट्यूबवैल की तरफ, तो ये सुबह पिछू सारा एक खेत है पिया, ये सारी गंदम लग चुकी है। तो तुसा दोस्तों को गुजारिश है कि जेड़े दोस्त मतलब मेरे यूट्यूब चैनल ते न्यू ही वे पे मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर गिनो, लाइक कर गिनो, तो कमेंट्स बॉक्स दे अपनी राय ज़रूर दी करो। इंशाल्लाह नेक्स्ट भी मतलब थोड़े ना बहुत प्यारे थे और सोने जो व्लॉग इन वो आवन वाले। तो मैं ट्यूबवैल के तकरीबन बेसिकली नज़दीक गया वदा, तो जुल के दिखेना कि ट्यूबवैल का ना मतलब जो माहौल है वो क्या है पिया। तो वो भी मेरे को लगता है कि जो चाचा शायद वो भी गंदम पी लेना होता है, क्योंकि इस टाइम सीजन है ना गंदम का, तो हर बंदा अपने सीजन के चक्कर च, तो वो भी मतलब इस टाइम गंदम पी लेना होता है। मैं ट्यूबवैल की तरफ वहदा वदा, तो खेत का माहौल है पिया, तो जुल के दिखेने हैं कि सारे कुल खेत का जो माहौल है वो गाँव का माहौल जो वो क्या है पिया। ये दोस्तों मेरे को लगता है कि कोई चीज़ बीज अलग पे शायद हो सकता है कि घूंगला या मूलियां का होवे, मैं खुद को थोड़ा समझ घट आता है। तो बाकी शायद तुसा दोस्तों को ये चीज़ पता हो सी कि इस टाइम कितना मतलब प्यारा व्यू आता पे खेत को देख के ना, मतलब दिल खुश थी वह। तो मैं वैसे सुबह सुबह वाक ते डेली निकल दे मी, तो चल के दे दे मी। ये सामने वो बंदा है कि जड़ा शायद पीठ चलाई खड़ा है, और ऐसा नाल भी ऐसा हम सह भी हैं तो पड़ोसी भी हैं, तो इन्होंने मैं ट्यूबवैल का विजिट करने हैं, चल के धाने हैं, तो तुसा दोस्तों को भी शेयर करने हैं कि इतों का क्या माहौल है। अल्लाह खैर करे। ये भी नाल मतलब हरियाली है, सारा खेत है पिया, ये भी सारा खेत है टोटल बेसिकली। शायद ज़्यादा लेते बिया, शायद पता नहीं राय है, सरसों है, पता नहीं क्या है, मैं कोई इन चीज़ें समझ नहीं आती, क्योंकि मैं इन चीज़ों के करीब नहीं गया, तो मेरे को पता भी कौन।
میں دوستو اس ٹائم بیسیکلی نزدیک پہنچ گئے میں توفی جل کے ویو دکھانے میں اتنا موٹر سائیکل ریڈی مطلب انہیں بنائی ہوئی ہے کہ جیڑی کو مطلب ڈیزائن کر کے گھن کیا ہوئے تو کتنے بھی مطلب ٹھیک کے لگے رہتے ہیں. ایسا کھیت کا ماحول ہے کہ نے چاچا پانی لے ہوتا ہے میں کہ چل کے دھانے ہیں فریش پینے ہیں دوستوں کو شیئر کرنے ہیں کہ سارے کو کیا ماحول ہے. یہ دوستو بیسیکلی فیٹ چلتا پہ سامنے یہ فیٹ کو موٹر سائیکل کے نال چین کرنے کی دوا دیتی ہے ٹیوب ویل کا ماحول اس طرح یہ پہ کہتے ہیں پانی محنت ہے پانی جڑے الحمدللہ صاف شفاف ہے بالکل پانی بہت سارا صاف شفاف ہے پیا بالکل شیشے کی طرح ہے. میرے کو لگتا ہے کہ شاید میں تھوڑی دیر بعد آنا ہمیں تو شاید ہو سکتا ہے چاچا بند کر لیں اور ہو سکتا ہے چلتا رہے تا چل کے تھانے ہیں تو دوستوں کو شیئر کریں کہ میں تو اتنے چڑھنے میں اور تو دوستوں کو چل کے دکھانے میں کہ اتنے کا ماحول کیا ہے بھیا. یہ جڑا کھادا ہے پیا بہت سارا جھکا ہے پیا اے سائڈ جیڑی ہے انجی بند ہے پی اس سائڈ کو آؤٹ سائڈ کو مطلب انہیں پانی وہدا پہ اس سائڈ کو مطلب انتی نہ پہ یہ سارے مطلب گاؤں کا ماحول ہے سارا کھیت ہے اپنا ہی اور یہ بھی مطلب انہیں ٹبے دے اتنے پتہ نہیں کتنی مشکل نال انہیں مطلب اتوں ان جگہ بدائی ہوئی اور اتنے مطلب انہیں کھیت جڑے نے انہیں دلا دی. فائنلی دوستو اس ٹائم دھا چکے ہیں اور جڑا بیسیکلی دھاون ہے وہ مطلب دھاون بہت کم کیتے سے کیونکہ سردیاں ان پہ زیادہ دھانا ہم تو سردی لگتی ہے اور ویسے بیسیکلی مطلب میں کل فرسٹ ٹائم نہایا ہمیں اور آج جڑا کہ مطلب میں دھاون جڑا کہ دوبارہ وہ دوستوں کو اپنے ٹیوب ویل کا ماحول دکھاؤن کی خاطر بلا دھاں گیا ہے. یہ سارے دوستوں کو پتہ ہوئے کہ یہ مطلب جڑا سارے دیہات کا کلچر ہے یا مطلب یہ سارے جڑے دیہات کا ریویو ہے تو اس طرح کے ماحول کے آتا رہتا ہے اور اس طرح کے موقع کے شاید کہ انجوائمنٹ تھیلا ہے. جو مطلب دوستو یہ سامنے روڈ ہے پیا یہ روڈ تو لوگ بھی وہدے پہ تو کو نظر آتے پہ سن تو اتنا ندی بھی ہے پی. الحمدللہ سارے علاقے دے جڑی ہریالی ہے وہ بہت خوبصورت ہے. تو دوستوں کو دسا جا کے اج کا جڑا دھاون ہے نا مطلب میرے کو بیسیکلی بہت مہنگا پی گیا. میں کیمرے کو پہلے اینگل دے لا کے رکھا ہے میں کہ ویڈیو شوٹ تھی نہیں پی میں دھاں کے وال جڑے کافی اگاں لگا ہے نا وال میں گیرلی ون کے چیک کیا تو وہ ویڈیو بنی بھی کہ نہیں تو جڑی وجہ کر کے میں دوبارہ دھاونا وجنا پی گئے اور شاید مطلب جتھا میں 5-10 منٹ دھاونا اتھا میں 15-20 منٹ دھایا. یہ اج میرے نال ایک نواں پرینک تھی گیا.
دوستو یہ ہے سارا ٹیوب ویل دا چھوٹا جہا ایک ماحول، کیونکہ گاؤں دا ٹیوب ویل ہے تو گاؤں دے ہی مطلب کلچر اور گاؤں دے ہی طریقے نال مطلب ایک اپنا ٹیوب ویل ہے پیا. تو بیسیکلی مطلب میں تساں دوستاں کو ٹیوب ویل دا ماحول دکھاونا آئی. میں کہ ٹیوب ویل جڑا ماحول ہے وہ دوست تساں بھی دیکھ گھنو، تو این وجہ کر کے مطلب میں ٹیوب ویل دے اتنے فریش تھوڑ واسطے تے اتنا آ گیا ہمیں. تو باقی ایک یوٹیوب دی میری ایک چھوٹی جی کوشش ہے، میری یوٹیوب دی چھوٹی جی کاوش ہے. انشاءاللہ کامیابی جیڑی ہے وہ اللہ تعالیٰ ذات دیندی رہندی ہے، کیونکہ وَتُ عِزُّ مَن تُشَاء وَتُ ذِلُّ مَن تُشَاء. جڑا عزت ذلت دا مالک ہے وہ خدا ہے پیا، وہ اللہ تعالیٰ دی ذات ہے پئی. انسان دے بس کچھ کو نہیں ہوندا، باقی انسان جو دا جو ہی ودا کرے. باقی تساں دوستاں کو گزارش یہ ہے کہ میری ویڈیو کو لائک کیتا کرو اور تساں دوستاں دے وچ میری ویڈیو کو شیئر کیتا کرو، تاکہ میرا جڑا یوٹیوب چینل ہے پیا مطلب وہ بہت جلدی انشاءاللہ گرو کراوے. اور انشاءاللہ میں مطلب ایک اپنے دماغ دے وچ ایک پلان سیٹ کیتا ہے، مطلب اپنے ایک دماغ دے وچ ایک سوچ رکھی ہوئی ہے کہ بہت جلدی انشاءاللہ میں یوٹیوب پر ویلے منڈے نال مطلب شہزاد نال ملاقات کرنی ہے، اور انشاءاللہ تساں دوستاں کو بھی وہ ملاقات دکھے ساں. اور باقی جڑی ہے کہ شہزاد کو بھی آکسوں کہ مطلب جڑی ساری یوٹیوب دی پروموشن ہے وہ بھی اسوں دے کول کروے سوں. تو امید کرنا جڑی آج دی ویڈیو ہے، ویڈیو کو زیادہ لمبی نہ کریں دے. امید کرنا جڑی آج دی ویڈیو تک بہت زیادہ پسند آئی ہو سی. اگر پسند آئی ہو تو سارے چینل کو لائک سبسکرائب تے شیئر ضرور کیتا کرو. میں ہر آنے والی ویڈیو دے وچ تساں دوستاں کو آدھا رہنا کہ میری ویڈیو کو لائک شیئر ضرور کیتا کرو. تو باقی انشاءاللہ ایک ملتے ہیں نیکسٹ نیو ویڈیو نال، کیونکہ میں اس ٹائم گھر رہنے میں ان کے کپڑے ایکسچینج کرنے میں جڑے میں کپڑے پا کے آئے ہمیں پرانے بیسیکلی اے میں صرف دھاون واسطے تے ورزی رکھی ہوئی ہے اور میں دھاون واسطے ہی پا کے آیا تساں دوستاں کو ویو دکھاون دی خاطر، تساں دوستاں کو اپنے گاؤں دا ماحول دکھاون دی خاطر. تے امید کرنا آج دی ویڈیو تک بہت اچھی لگی ہو سی. اگر اچھی لگے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کرو سو، لائک کرو سو، شیئر کرو سو. تے ملتے ہیں انشاءاللہ ایک نیکسٹ نیو ویڈیو نال. اتنا تو نہیں اپنا خیال رکھ سو. اللہ حافظ، بائے بائے.